औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। पारा नंबर 30 और आज हम करेंगे सूरह लहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तब्बत यदा अबी लहबिन व तब मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहब वम्रअतुहु हम्मालतल हतब फ़ी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। अबू लहब के हाथ टूट जाएं और वो बर्बाद हो जाए, ना उसका माल उसके काम आया और ना उसकी कमाई। वो अनकरीब एक शोला जन आग में दाखिल होगा, वो भी उसकी बीवी भी जो लकड़ियाँ लाद कर लाती है। इसके गले में एक रस्सी होगी खूब बटी हुई। अच्छा जी, यहाँ पे देखें जो पहली आयत है उसमें लहब का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ। इसी मुनासबत से सूरत का नाम सूरह लहब रखा गया है। मक्की सूरत है। शान नुज़ूल को देखें। इस सूरत का अहदीस से ये मालूम होता है कि जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आयत अंजार और अशीर तक अल अक़रबीन पारा नंबर 19 सूरह शूरा नाजिल हुई, यानी अपने करीबी अजीज़ों और रिश्तेदारों को अज़ाब इलाही से डराइए, तो आपने मक्का के कोहे सुफ़ा पर चढ़कर तमाम कबाइल कुरैश के नाम लेकर पुकारा। जब सब जमा हो गए तो आपने फरमाया कि अगर मैं तुमको इस अमर की खबर दूं कि पहाड़ की दूसरी तरफ दुश्मन मौजूद है जो तुम पर हमला करना चाहता है, तो क्या तुम सब मेरी बात को सच मानोगे? सब ने कहा बेशक, हम यकीनन आपकी बात का एतबार करेंगे, आप हम सब में से बढ़कर सच्चे हैं। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दावत पेश की और फरमाया कि लोगों, मैं तुम्हारे लिए एक दिन आने वाले सख्त दिन से डराने वाला हूँ। तुम निजात का रास्ता इख्तियार कर लो और अपने बचने की तदबीर कर लो। मैं खुलम खुला तुमको ख़बरदार करने वाला हूँ। अबू लहब ये सुनकर आग भगोला हो गया और इंतहाई मुखालफाना अंदाज में हाथ झटक कर कहने लगा, नाउज़ु बिल्लाह, नाउज़ु बिल्लाह। तो उसने कहा कि तू बर्बाद हो जाए, क्या हमको इसी बात के लिए जमा किया है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सरापाए और हमतन हलीम थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया, मगर गैरत इलाही अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ ऐसे अल्फाज क्यों बर्दाश्त कर सकती थी। ये सूरत फ़ौरन नाजिल हो गई। फिर देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसकी दुश्मनी अबू लहब की बहुत सख्त थी। ये अब्दुल मुत्तलिब का बेटा था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सौतेला चचा था। इसका नाम अब्दुल उज़्ज़ा था। लात, मनात और उज़्ज़ा ये 3 मशहूर मुशरिकीन अरब की देवियाँ थीं जिनकी परस्तिश वो करते थे और उनके बुत बना रखे थे। इसी निस्बत से इसका नाम भी अब्दुल उज़्ज़ा था। और चूँकि इसका चेहरा सुर्ख रंग का खूबसूरत था, तो इसके चेहरे की सुर्खी और चमक की वजह से इसकी कुनियत अबू लहब हो गई। चूँकि लहब आग के शोले को कहते हैं। अब्दुल मुत्तलिब चूँकि अपने कबीला बनी हाशिम के सरदार थे, इनकी वफ़ात के बाद इनके सरदारी इनके बेटों अबू तालिब और अबू लहब को मिली। अबू तालिब की माली हालत अच्छी नहीं थी, लेकिन अबू लहब खूब दौलत और पैसे वाला आदमी था। लेकिन अपने कुफ़र और सख्ती की वजह से वह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शदीद तरीन दुश्मन हो गया था। जब आप किसी मजमे में पैगाम सुनाते, ये वहाँ पत्थर फेंकता था और तकलीफ़ देता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 साहबजादियाँ हज़रत रुक़ैया और हज़रत उम्मे कुलसूम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से सरफराज होने से कबल ही
ابو لہب کے دو بیٹے عتبہ اور عتیبہ سے منسوب تھیں۔ عتبہ بن ابی لہب کا نکاح حضرت رقیہ سے ہوا تھا اور عتیبہ بن ابو لہب کا نکاح حضرت ام کلثوم سے ہوا تھا، اور صرف نکاح دونوں صاحبزادیوں کا ہوا تھا، رخصتی کی نوبت نہیں آئی تھی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت سے سرفراز ہونے کے بعد تبلیغ اسلام فرمائی اور بت پرستی اور شرک کی سخت مذمت کی، تو ابو لہب اور اس کی بیوی عداوت میں آگے آگے رہی، اور اس نے نبی کریم اپنے بیٹوں کو کہا کہ دونوں اپنی بیویوں کو طلاق دے دو۔ آخر کو دونوں نے طلاق دی اور کچھ بری بری باتیں کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا کہ خدایا اپنے کتوں میں سے کتا ان پر مسلط فرما دے۔ آخر کو اس کو شام کے سفر میں شیر نے کھا لیا۔ الغرض ابو لہب کے دونوں بیٹوں نے اپنے باپ کے حکم کی تعمیل میں رخصتی سے پہلے دونوں بچیوں کو طلاق دے دی تھی۔ الغرض عربوں میں ایام جاہلیت میں اگرچہ جہالت اور ضلالت کی گھٹا چھائی ہوئی تھی، مگر پھر بھی اپنے قبیلے کی حمایت اور رشتہ داری کا پاس اور لحاظ کرنا یہ اس وقت عربوں کی خصوصیت رہی۔ چنانچہ آپ کے چچا ابو طالب نے محض رشتہ داری کے تعلق سے ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پشت پناہی کی، ان کو اپنے ساتھ رکھا، ان کو ہمیشہ ان کا خیال رکھا، اور جب دنیا سے جانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو طالب سے کہا کہ آپ لا الہ الا اللہ پڑھ لیجئے تاکہ میں آخرت میں آپ کی شفاعت کراؤں۔ لیکن ابو جہل نے جو پاس ہی کھڑا تھا اس نے ایسا کرنے سے سختی سے منع کیا، اور کفر پہ ہی ابو طالب دنیا سے چلے گئے، جس کا دکھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت زیادہ تھا۔ پھر ابو لہب کی بیوی ام جمیل کی دشمنی اور عداوت میں ابن اسحاق کی روایت ہے کہ جب ابو لہب کی بیوی ام جمیل کو خبر ہوئی کہ میرے اور میرے شوہر کے بارے میں یہ صورت نازل ہوئی ہے، تو ایک پتھر لے کے آپ کو مارنے کے لیے آئی۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق مسجد حرام میں تشریف فرما تھے۔ ام جمیل جس وقت وہاں پہنچی تو اللہ تعالیٰ نے اس کی آنکھوں پہ ایسا پردہ ڈالا کہ اس کو صرف حضرت ابو بکر نظر آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دکھائی نہ دیتے تھے۔ ام جمیل نے حضرت ابو بکر سے پوچھا کہ تمہارے ساتھی کہاں ہیں؟ مجھ کو معلوم ہوا کہ وہ میری بارے میں غلط بات کرتے ہیں، خدا کی قسم اگر اس وقت ان کو پاتی تو ان پر پتھر پھینکتی۔ اللہ ابو لہب کی بیوی کے بارے میں پھر آتا ہے کہ جو یہ جنگل سے جاتی اور کانٹے اکٹھے کر کے گٹھرا بنا کر لاتی اور رات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر اور حرم کے درمیان راستے میں بچھا دیتی تھی تاکہ وہ کانٹے آپ کو چبھیں اور آپ کو تکلیف پہنچے۔ اس بدبخت کی موت اس طرح واقع ہوئی کہ سر پر کانٹوں اور لکڑیوں کا گٹھا تھا، راہ میں تھک گئی تو گٹھے پر پتھر سے ٹکا کر خود سستانے لگی۔ جب پھر چلنے کا ارادہ کیا تو اسی رسی کا جس سے گٹھڑا بنا ہوا تھا پھندا گردن میں پڑ گیا اور گٹھا پیٹھ کی طرف جا لٹکا، جس کے بوجھ سے وہ پھندا پھانسی بن گیا اور گلا ایسے گھٹا کہ تڑپ تڑپ کر ہلاک ہو گئی۔ توبہ۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کا انتقام خود لیتا ہے۔ آج کے دور میں بھی جو دین کا کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرماتا ہے، برائی سے، برے وقت سے، برے لوگوں سے، برے ماحول سے۔ خلاصے کو دیکھیں، یہ صورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا مگر بدترین دشمن ابو لہب اور اس کی بیوی ام جمیل کا انجام بتا رہی ہے۔ اس شخص کو اپنے مال اور اولاد پہ بڑا غرور تھا، لیکن مال و دولت اسے اللہ کے عذاب سے نہ بچا سکی۔ یہ دونوں میاں بیوی ذلت آمیز اور عبرت ناک انجام سے دوچار ہوئے۔ اس کے اپنے بارے میں آتا ہے ابو لہب کو ایسی بیماری ہو گئی تھی، جب یہ مرا تو اس کے جسم میں سے بدبو اتنی زیادہ تھی کہ اس کو گڑھا کھود کے اور اس کی اولاد نے لکڑیوں سے اس کو ہلا ہلا کے اس گڑھے میں پھینک دیا تھا، یعنی کہ آخرت میں اس کی اولاد بھی جو تھی نہ دونوں چیزیں نہ کام آئی، نہ مال نہ اولاد۔ تو غرور اور متکبر انسان اللہ تعالیٰ کو بالکل بھی نہیں پسند۔ اس صورت میں 3 سوالات ہیں۔ شان نزول تحریر کریں، دوسرا سوال ہے ام جمیل کی دشمنی تحریر کریں، تیسرا سوال ہے ابو لہب کی بیوی کا انجام تحریر کریں۔ دعا کر لیتے ہیں۔
یا اللہ دین اسلام کے مخالفین کو جیسے پہلے آپ نے شکست دی اور ان کی قوتوں کو پاش پاش فرمایا اور ان کی ساری تدبیریں کوششوں کو لا حاصل بنایا، اس طرح ایک قدرت والے رب اب بھی اپنے دین کو کی حفاظت فرما لیجئے اور ان کی مخالفانہ کوششوں کو نیست و نابود فرما دیجئے اور ان کی عیارانہ چالوں کو ملیہ میٹ کر دیجئے اور دین اور دنیا دونوں جہاں میں ان کو ناکامی اور نامرادی نصیب فرما۔ یا اللہ دین اسلام کو عروج عطا فرما، دین اسلام میں مسلمانوں کو آپس میں یکجہتی، پیار، محبت اور اتفاق عطا فرما دیجئے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر لی مسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔